انسانیت کے لیے بہت ہی ان کی خدمات ہیں, اور جس سادگی سے انہوں نے اپنی زندگی گزاری اور اپنی آسائشوں کو پیچھے رکھ کے دوسروں کی ضروریات کو پورا کیا, یہ ہم سب کے لیے بہت ہی ایگزیمپلری لائف اسٹائل تھا. اور میرے خیال سے اگر ہم ان کو ٹریبیوٹ دینا چاہیں تو ہم تھوڑا سا بھی لائف اسٹائل میں یہ چینج لا سکتے ہیں. انہوں نے ایک مہینہ نہیں, چار مہینے نہیں, پانچ مہینے نہیں, سال, پانچ سال, دس سال نہیں, بلکہ پوری زندگی اپنی اسی طرح کی لائف اسٹائل کو اپنایا. تو بہت زبردست ٹریبیوٹ ہوگا کہ اگر ہم بھی اپنی لائف میں یہ چھوٹی سی چینج لا سکیں.